वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे नवाज लीग के सदर और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब को एक और जो अदालती रिलीफ मिला है। लाहौर हाई कोर्ट से शहबाज शरीफ साहब को न सिर्फ बाहर जाने की इजाज़त मिली है बल्कि उनका नाम ब्लैक लिस्ट से भी निकाल दिया गया है। ये इजाज़त उनको इसलिए दी गई है क्योंकि उन्होंने इलाज के लिए बाहर जाना है। अदालत ने शहबाज शरीफ साहब को 8 हफ्तों के लिए मुल्क से बाहर जाने के लिए इजाज़त दी है ताकि वो जाके अपना इलाज करवा लें। 3 जुलाई तक उन्हें वापस आने की हिदायत भी दी गई है। आज समाअत के दौरान अदालत ने शहबाज शरीफ साहब को ज़ाती तौर पर कोर्ट के अंदर पेश होने का कहा। जब प्रोसीडिंग्स शुरू हुई तो वो वहाँ मौजूद नहीं थे और जब वो आए तो उन्होंने अदालत को ये बताया कि वो कैंसर के मरीज़ हैं और हर साल 2 मरतबा तकरीबन वो अपना इलाज करवाने बाहर जाते हैं। शहबाज शरीफ साहब के मुताबिक उनको ये जो मर्ज़ था ये जिला वतनी के दौरान हुआ और वो गुज़िश्ता 15 साल से इसका इलाज करवा रहे हैं। उन्होंने अदालत को ये भी बताया कि हालिया दिनों में जब वो जेल के अंदर थे तो उनका वहाँ चेकअप हुआ और कोई नए प्रॉब्लम्स भी सामने आए जिसकी वजह से ये जो ट्रिप है उनकी बहुत ज़रूरी हो गई है। हुकूमती वकील ने ऑब्वियसली इस दरख्वास्त की मुखालफत की और उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया कि शहबाज शरीफ साहब जो है वो खुद नवाज शरीफ साहब के बैरून मुल्क जाने की से वापसी की उन्होंने ज़मानत दी थी मगर वो आज तक पूरी नहीं हुई। इसी तरह का रद्द अमल जो है वो वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी साहब की तरफ से भी सामने आया। उन्होंने भी इस फैसले की तनकीद की और इसी हवाले से उन्होंने कहा कि कानूनी रास्ता अपनाया जाएगा और ये भी कहा कि शहबाज शरीफ का बाहर जाना तो जैसे एक फरार है। इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है सेनेटर आज़म तारड़ साहब, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के और वकील हैं शहबाज शरीफ साहब। तो हम यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। हम गुफ्तगू करें सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ साहब से और हम उनसे बात करेंगे जो शहबाज शरीफ साहब को आज कोर्ट से इजाज़त मिली है बैरून मुल्क जाने की अपने इलाज के हवाले से। जी सेनेटर साहब, सर बहुत बात हो रही है कि कल आप लोगों ने पिटिशन गालिबन जमा करवाई और आज रिलीफ भी मिल गया, मुबारक हो। बट कोर्ट सीम टू बी इन अ गुड मूड विद यू पीपल। आपकी जमात के साथ कोर्ट्स का मूड आजकल रखता है अच्छा है। जो भी आप अंदर पिटिशन डालते हैं आप लोगों को फौरन रिलीफ मिल जाता है। देखिए अरफा, कोर्ट के जो रिलीफ है वो मूड के साथ नहीं होते, वो आपके मेरिट ऑफ द केस होता है। वो कहते हैं ना, लॉर्ड डेनिंग ने कहा था कि यू डोंट गेट व्हाट यू डिजर्व, यू गेट व्हाट योर ब्रीफ डिजर्व। बात ये है कि शहबाज साहब का ये केस बहुत अच्छा केस है। आज से 2 साल पहले भी हुकूमत ने उन्हें, जब वो आशियाना रेफरेंस से बेल आउट हुए थे, तो इनका नाम ECL में, जो कि प्रॉपर एक रेमेडी है हुकूमत के पास, ECL में नाम डाला गया। शहबाज शरीफ साहब ने उस ऑर्डर को चैलेंज किया। इसी तरह केस जो था वो चला, उसमें बहस मुबाहिसा होने के बाद अदालत ने वो ऑर्डर स्ट्राइक डाउन किया और सिर्फ शहबाज शरीफ का नहीं हुआ, ECL के बहुत सारे ऑर्डर लोगों के स्ट्राइक डाउन किए कोर्ट ने, क्योंकि ये फंडामेंटल राइट है ट्रेवल करना। शहबाज शरीफ कोई कन्विक्टेड नहीं है, वो अंडर ट्रायल प्रिजनर हैं। एक नॉन कैंसर सर्वाइवर, उसके मेडिकल जो चेकअप्स होते हैं पीरियडिकल, उसके लिए उन्होंने जाना था। उस ऑर्डर को ना सिर्फ हुकूमत ने वहां पे इत्तफा किया बल्कि सुप्रीम कोर्ट लेके गई और सुप्रीम कोर्ट ने भी उस ऑर्डर को बहाल रखा। उसके बाद शहबाज शरीफ साहब ने 2 या 3 दफा ट्रेवल किया ऑन द बेसिस ऑफ दैट कोर्ट ऑर्डर, जिसमें वो स्ट्राइक डाउन कर दिया गया था। मेरे लिए बतौर वकील ये बड़ी हैरतनाक बात थी कि इस दफा फिर उन्होंने, अब ECL में तो डाल नहीं थे सकते क्योंकि वो स्ट्राइक डाउन कर चुकी है कोर्ट। तो ये ब्लैक लिस्ट एक वेग सी इनके पास टर्म है जिसको कोई लीगल बैकिंग नहीं है। सर ये बताइएगा कि ये ब्लैक लिस्ट का आपको मालूम कब हुआ? जैसे आप खुद कह रहे हैं कि ECL पे उनका नाम था, कोर्ट से इजाजत मिली, वो पहले भी सफर कर चुके हैं, तो ये ब्लैक लिस्ट में नाम डाला कब गया और आप लोगों को कैसे मालूम हुआ? मैं बताता हूँ। शहबाज साहब की, क्योंकि जिन कोर्ट्स में उनका ट्रायल चल रहा है वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर ट्रांसफर हुए अभी उनके सब्स्टिट्यूट नहीं आए। कुछ ईद की छुट्टियां थी और उनमें डेट्स भी थोड़ी सी आगे गई हुई हैं और अभी लग रहा था कि जैसे महीना एक कोर्स खाली है, तो उन्होंने अपने वो चेकअप के लिए डेट्स जो थी वहाँ पे निगोशिएट की। दूसरा, आपको मालूम है कि आजकल आपको क्वारंटाइन होना पड़ता है और वो है,
انہوں نے جب اپنے ٹریول ایجنٹ کے ذریعے اپنی سیٹ بک کرائی ہے اس میں وہ ایز این ابینڈنڈ کاشن ٹریول ایجنٹ چیک کر لیتے ہیں جی وہ جو ان کے ایف آئی اے کی جو ان کی جو ویب سائٹس ہیں, اور وہ انفارچونیٹلی فلیش ہوا ہے کہیں سے جی ان کا تو نام جو ہے بلیک لسٹ میں شامل ہے اینڈ ناٹ انٹائٹلڈ ٹو لیو پاکستان. اس پہ پھر ہم نے ان سے آرڈر مانگا لیکن گورنمنٹ ڈڈ ناٹ فرنش اینی ریٹن آرڈر. وہ تو تھے جس میں کہ ان کو امبیرس کریں, ایئرپورٹ سے آف لوڈ کر کے واپس بھیجیں. سو ان دیٹ ایونچوالٹی وی اپروچ دا کورٹ یسٹرڈے. ہم نے فائل کی ود این ارجنٹ فارم کیونکہ ٹریول کرنا ہے, آگے چھٹیاں آ رہی ہیں تو اس لیے لاسٹ ورکنگ ڈے تھا, ورنہ 10 دن کے لیے کورٹ بند ہو رہی تھی. اگر آج لاسٹ ورکنگ ڈے نہ ہوتا تو ہو سکتا ہے کورٹ 1-2 دن کا نوٹس کر دیتی, لیکن اٹ واز لاسٹ ورکنگ ڈے فرائیڈے جو آگے چھٹیاں آ رہی ہیں تو انہوں نے اس لیے ڈپٹی اٹارنی جنرل کو بلا کے پوچھا. انہوں نے کہا جی میں انسٹرکشنز دے کے بتاتا ہوں, مجھے نہیں پتا, حالانکہ یہ باتیں سب کو معلوم ہوتی ہیں. مین وائل پھر کورٹ نے شہباز شریف صاحب کو بھی بلا لیا اور پچھلے آرڈر کو سامنے رکھتے سر ان کو کورٹ کو عدالت کو یہ ضرورت کیوں محسوس ہوئی کہ انہوں نے شہباز شریف صاحب کو ان پرسن بلایا کورٹ؟ میرے خیال میں کورٹ نے یہ سیٹسفائی کرنا تھا اپنے آپ کو کہ ان کو کتنے ٹائم کے لیے جانا ہے, کیونکہ بار بار پھر کاؤنسل کو ان سے کانٹیکٹ اسٹیبلش کر کے بتانا پڑتا ہے کہ ان کی واپسی کب ہے, کتنے دن وہاں پہ رہنے ہیں, کوارنٹائن کتنے روز ہونا ہے. تو کورٹ کی یہ اپنی فیصل ہوتی ہے کہ وہ پٹیشنر کو ان پرسن سننا چاہے یا نہ, اور میرے خیال میں انہوں نے مناسب کیا ہے. کورٹ نے سیٹسفائی کرنے کے لیے اپنے آپ کو کہ ان کا پلان کیا ہے, انہوں نے واپس کب آنا ہے, کس طرح کی ضرورت ہے. باقی لیگل سائڈ سے تو یہ بہت اچھا کیس ہے, اس میں کوئی ایسی انہونی نہیں ہے کیونکہ آلریڈی سپریم کورٹ تک ایشو گیا ہے اور اس میں شہباز شریف صاحب کو ریلیز ملا ہوا ہے کہ آپ ان کا نام یہ آرٹیکل 15 آف دا کانسٹیٹیوشن جو کہ آپ کی جو موومنٹ ریسٹرکٹ کرنا ہے, ٹریول بین جو ہے, دس از وائلیشن آف فنڈامنٹل رائٹ. سر لیگلی تو آپ اس کو آبویسلی بہتر جانتے ہیں, بٹ سر سیاسی طور پہ اگر آپ اس کو دیکھیں, اور اب ہم کیونکہ اب آپ سینیٹر بھی بن گئے اس لیے ہم آپ سے سیاسی سوال بھی کر سکتے ہیں, تو سیاسی طور پہ اگر آپ دیکھیں پہلے نواز شریف صاحب کو کچھ اسی طرح کے سرکمسٹانسز تھے, ان کی بھی طبیعت نہیں ٹھیک تھی, علاج کے لیے وہ انہوں نے کورٹ سے اجازت لی, وہ چلے گئے. حکومت کا تب بھی ان کی طرف سے ایک ریزسٹنس یا تنقید ہوئی تھی, وہ باہر گئے, وہ واپس نہیں آئے. شہباز شریف صاحب کو بھی یہ اب ایک دفعہ پھر یہ اجازت ملی ہے. بیچ میں شاہد خاقان عباسی صاحب بھی گئے. پاکستان پیپلز پارٹی بھی, حکومت تو آپ چھوڑ دیں, آپ کے جو کسی ابھی ٹل ریسنٹلی آپ کے اتحادی تھے, پاکستان پیپلز پارٹی بھی تنقید کرتی ہے کہ ہمارے لوگوں کے اوپر بھی کیسز ہیں, ان کو تو ای سی ایل سے ان کا نام نہیں کورٹ سے نکالا جاتا. آپ لوگ جب مانگتے ہیں آپ کو اجازت مل جاتی ہے, اور مطلب کہ نواز شریف صاحب کا کیس دیکھے تو وہ واپس بھی نہیں آئے. نواز شریف صاحب کے کیس میں کورٹ نے جو کنڈیشنز لگائی تھی وہ کنڈیشنز فلفل ہو رہی ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ آپ نے اپنے منتھلی جو ہیں میڈیکل سرٹیفکیٹس اور ڈاکٹرز کی اوپینینز واپس بھیجنی ہیں, اور کورٹ نے اس وقت تک ہمیں رہنے کی اجازت دی تھی جب تک کہ وہ مکمل صحت یاب نہیں ہو جاتے. کووڈ کی سنجیدگی کی وجہ سے ان کے ایک پروسیجر ہونا ہے, ان کی جو کیروٹیڈ آرٹریز ہیں ان کی نیروئنگ ہوئی ہے, ان کی ایک بڑی کمپلیکیٹڈ سال سے اوپر ہو چکا ہے, سال سے اوپر ہو چکے ہیں. سیاسی اسٹیٹمنٹس تو وہ دے لیتے ہیں, تقریریں بھی کر لیتے ہیں, انٹرویوز بھی دے لیتے ہیں, بٹ جب آپ لوگوں سے ویسے بات کریں تو آپ کہتے ہیں ان کی صحت نہیں ٹھیک, ابھی پروسیجر کا دیکھیں. بیماری ضروری نہیں ہے عارفہ ایسی ہو کہ آپ اسٹریچر پہ پڑے اور آپ کو ڈرپیں لگی ہوئی ہیں. لائف تھریٹننگ جو ڈیزیزز ہوتی ہیں وہ بڑی بڑی کمپلیکیٹڈ ہے, اور ان کا جو یہ نیورو سرجری ہونی ہے ان کی, اس کے لیے وہ 2 جگہ پہ فیسلٹی ہے دنیا میں, ایک سوئٹزرلینڈ میں ہے, لنڈن میں ہے, ایک امریکہ کے علاوہ, اور اس میں کووڈ کی وجہ سے وہ سرجری کا رسک بھی لے رہے ہیں ڈاکٹرز ان کے, اور وہ متواتر میڈیکیشن پہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کورٹ نے اپنے آرڈر سے لکھا کہ آپ نے ہر مہینے جو ہے ان کی رپورٹ سبمٹ کروانی ہے, اور اگر حکومت پاکستان کو اس پہ اعتراض ہو تو وہ ان ڈاکٹر صاحبان کی رپورٹس کو وہاں پہ چیلنج کر سکتی ہے. آج تک کوئی تحرک نہیں کیا حکومت نے اس طرح کا. ہاں تقریریں ضرور کرتے ہیں, جیسے ابھی میں فردوس عاشق اوان صاحبہ کا وہ شارٹ دیکھ رہا تھا, انہیں بھی تھوڑا سا احتیاط سے کام لینا چاہیے. ڈاکٹر سے کم از کم اس طرح سے چٹھا لگانا اور مذاق کرنا میرے خیال میں یہ غیر مناسب سی بات ہے. رہی بات دوسرے لوگوں کی, تو انہی عدالتوں نے پرویز مشرف صاحب کو اجازت دی ہے, وہ تو آج تک ہوئی ہے, اس کو واپس نہیں آئے, کوئی بندہ ان کی بات نہیں کرتا. پتہ
پتہ نہیں کیوں سر ان کی بھی ہم بات کرتے ہیں نا, وہی تو کہہ رہے ہیں کہ یہ سارے سیاسی معاملات ہیں, نہ تو یہ کوئی صرف ان کو لیگل پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جا سکتا ہے, نہ یہ صحت کے ایشوز ہیں, یہ بیسکلی سیاست ہی ہے نا, کہ مشرف صاحب کو بھی اجازت مل گئی, نواز شریف صاحب کو بھی مل گئی, شہباز شریف صاحب کو بھی مل گئی. ایز آئی سیڈ پاکستان پیپلز پارٹی اب تنقید کرتی ہے, وہ کہتی ہے کہ راجہ پرویز اشرف صاحب کا نام اگر ECL پہ ہے تو وہ نہیں نکالا گیا. ڈاکٹر عاصم صاحب گئے ہیں, ان کا ریموو ہوا ہے, وہ علاج کرا کے آئے ہیں. شہباز شریف کا پریویس کانٹیکٹ دیکھے وہ 3 دفعہ گئے ہیں, ٹائم واپس آئے ہیں. شہباز بھی بننا کہا گیا تھا, وہ 2 روز پہلے آپ کا کنڈکٹ پھر فاسٹ کیئر کروں گا جن کے ابھی ٹرائل پینڈنگ ہے. جی بہت بہت شکریہ اعظم صاحب, آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹا سا بریک, سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو وزیر اعظم صاحب کا گزشتہ روز کا خطاب تھا امبیسڈرز سے جو ٹیلی وائز کیا گیا. انہوں نے تنقید کی جس طرح ہمارے ایمبیسیز کام کرتی ہیں, اور اس حوالے سے جو اب ایک تنقید وزیر اعظم صاحب پہ اور حکومت پہ آ رہی ہے کہ انہوں نے اس ایشو کو کس طرح ہینڈل کیا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے وزیر اعظم عمران خان صاحب کا جو گزشتہ روز کا خطاب تھا بیرون ملک سفارت خانوں اور مشنز میں کام کرنے والے ڈپلومیٹ سے. کافی تنقید ہو رہی ہے ان کے اس خطاب کے اوپر. ویڈیو لنک سے خطاب کیا, آبویسلی لائیو ٹیلی کاسٹ بھی کیا گیا, اور بات کرتے ہوئے وزیر اعظم صاحب نے یہ کہا کہ جو پاکستانی سفارت خانے ہیں بیرون ملک میں, وہ وہاں موجود پاکستانیوں کے مسائل کا جو حل ہے وہ نہیں ڈھونڈ رہے اور مسلسل کوتاہی برت رہے ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایک بے حسی سی نظر آتی ہے ان کے رویے کے اندر. وزیر اعظم صاحب نے خطاب کے اندر یہ بھی کہا کہ جو ہمارے سفارت خانے ہیں پاکستان کے, وہ ایک کلونیل سسٹم کے تحت ہی کام کر رہے ہیں, اور اب یہ ایسا وقت نہیں ہے کہ وہ اس طرح کام کرتے رہیں. وزیر اعظم صاحب کے بقول جو پاکستانی سفارت خانے ہیں ان کو جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ایک پرو ایکٹیو کردار ادا کرنا پڑے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ انہیں سروس اورینٹڈ ہونا چاہیے, اور غیر ملکی سرمایہ کاری کے پلیٹ فارمز کے طور پر بھی ان کو کام کرنا چاہیے. اسی تناظر کے اندر پاکستان کے جو سعودی عرب کے اندر معاف کریے گا سفیر تھے, ان کو معطل بھی کیا گیا, اور ریاض کے اندر 6 دیگر سفارتکاروں کو بھی واپس بلایا گیا ہے. یہ جب خطاب جو تھا, جیسے میں نے کہا کہ اس کو لائیو ٹیلی کاسٹ کیا گیا, تو اس کے اوپر بہت ایک سخت رد عمل آیا ہے, خاص طور پہ جو سابق ریٹائرڈ سفارتکار ہیں پاکستانی فارن آفس سے, جن کا بہت ایک لمبا عرصے کی وابستگی رہی ہے. انہوں نے بھی تنقید کی ہے وزیر اعظم کے الفاظ کی, چناؤ کی, اور جس طرح انہوں نے بات کی اور اس کو پبلک کیا, قابل اعتراض کہا. ڈان اخبار کے اندر بھی اسی حوالے سے آج ایک رپورٹ شائع کی گئی جس کے اندر حاضر سروس سفارتکار اور فورن سروس کے آفیسرز نے بھی اپنے غصے کا اظہار کیا ہے. اس سارے معاملے کے اوپر گفتگو کے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر ملیحہ لودھی صاحبہ, یہ ہماری فارمر پرماننٹ ریپرزینٹیٹیو ٹو دا UN ہیں, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں تسنیم اسلم صاحبہ, سابق ترجمان ہے فارن آفس. ویلکم ٹو دا شو بوتھ آف یو. جی تسنیم اسلم صاحبہ, آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے. یہ بتائیے گا کہ یہ جو بات ہو رہی ہے کہ بہت پریشانی اور غم و غصہ پایا جاتا ہے فارن آفس کے اندر, جس طرح وزیر اعظم صاحب نے خطاب کیا اور وہ پھر پبلکلی ہوا, ٹو واٹ ایکسٹینٹ از دس ٹرو؟ سچ مچ کیا ریاکشن اسی طرح کا ہے جس طرح رپورٹ کیا جا رہا ہے؟ جی پرائم منسٹر کی جو سبسٹنس ہے ان کی ایلیگیشنز کا وہ, اور دوسرا جو میتھڈ تھا جس طرح انہوں نے پورا یہ اس کو کنڈکٹ کیا. سبسٹنس میں انہوں نے بہت سی ایلیگیشنز لگائیں جو جنرلائزیشنز تھیں, کوئی اسپیسیفک انہوں نے کیسز اس طرح کوٹ نہیں کیے. انہوں نے کہا کہ جی پاکستانی سفارت وہ نادرا والے رشوت لیتے ہیں, تو نادرا تو منسٹری آف انٹیریئر کے انڈر ہے, فارن آفس کے انڈر نہیں ہے. اگر رشوت لی جا رہی ہے آفیشلز کا, ابھی تک وہی کرپشن یہاں پہ پریولنٹ ہے,
تو یہ تو پرائم منسٹر کا وعدہ تھا کہ وہ کرپشن ختم کریں گے. فارن آفس ایمبیسڈرز کا تو یہ کام نہیں ہے. یہ گورننس کے ایشوز ہیں, یہ انہوں نے ایڈریس کرنے تھے. سیکنڈلی انہوں نے ڈاکیومنٹس کے اٹیسٹیشن کی بات کی کہ وہ بڑا ٹائم لگتا ہے اور لوگوں کو دیے نہیں جاتے. لوگوں کی ہوتی ہیں ڈگریز ہوتی ہیں یا میرج سرٹیفکیٹ ہوتا ہے یا اس قسم کی جو دوسری ڈاکیومنٹس ہیں وہ یا جائیداد کے معاملات ہوتے ہیں, وہ فارن آفس کے جو مشنز ہیں وہ نہیں کر سکتے. وہ پاکستان میں اتھارٹیز کو ریفر کیے جاتے ہیں جو رولز ہیں ان کے انڈر, اور یہاں سے جب ویریفیکیشن ہو جاتی ہے مشن, اس کے بعد ہی ان کو اٹیسٹ کر سکتے ہیں. اگر 6 مہینے یہاں سے آپ کے ڈسٹرکٹ سے جواب نہیں آتا یا آپ کی منسٹری سے جواب نہیں آتا, آر ایمبیسڈرز آر ناٹ ٹو بی بلیمڈ. تو پرائم منسٹر کو پہلے ان چیزوں پہ بریفنگ لینی چاہیے تھی تھورو کہ کیا چیزیں کس طرح یہاں پہ ہو رہی ہیں اور اس کا اصل میں مسئلے کیا ہیں. تیسری بات انہوں نے کی کہ کلونیل جو سسٹم ہے وہ نہیں چلے گا, تو سسٹم آپ نے چینج کرنا ہے, ایمبیسڈرز نے نہیں یا فارن آفس نے نہیں. جہاں تک مائنڈ سیٹ کا تعلق ہے, میرا خیال ہے کہ ہمارے ڈپلومیٹس بہت محنت سے لوگوں کے مسائل سنتے ہیں اور حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بہت سی چیزیں ہیں جو which are beyond them, جو کہ وہ نہیں کر سکتے on their own. اب جیسے پرٹیکولرلی گلف اسٹیٹس کی بات ہوئی ہے, تو گلف اسٹیٹس میں پرائم منسٹر کو میرا خیال ہے بریف کر دینا چاہیے تھا اور ان کو بریفنگ لے لینی چاہیے تھی کہ وہاں پہ رولز اور ریگولیشنز کیا ہیں. کوئی پاکستانی اریسٹ ہو جاتا ہے, 6 مہینے ہمارے مشن کے لوگ پیچھے گھومتے رہتے ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ بندہ کہاں پر موجود ہے اور اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ ڈیڈ باڈی ہے, وہ جب تک اپنے سارے کارروائی پوری نہیں کر لیتے وہ دیتے نہیں ہیں. پھر آپ کے ورکرز کے ایشوز ہیں, ان کی پیمنٹس ہیں, ان کی جابز ہیں, وہ ایک بار جب کفیل کے ہاتھ چڑھ جاتے ہیں تو اس کے بعد وہاں پہ سب بے بس ہو جاتے ہیں. تو یہ چیزیں گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ لیول پہ ٹیک اپ کی جانی چاہیے. دوسری بات ہے میتھڈ. تو میں پھر انہوں نے ٹریڈ کی بات کی کہ ہمارے لوگ انویسٹمنٹ اور ٹریڈ. تسنیم صاحب, آئی کین جسٹ ڈاکٹر ملیہ لودھی کو اس وقت گفتگو میں شامل کر لیتے ہیں. ویل کم ٹو دا ٹریڈ تھنگ لیٹر. ڈاکٹر ملیہ, ایڈنگ آن ٹو اس کی بات کر لوں کہ سبسٹنس میں اس کے علاوہ انہوں نے ٹریڈ کی بات کی. اور ایک تو یہ بہت انفارچونیٹ ہے کہ پرائم منسٹر جب بھی بات کرتے ہیں انڈیا کو بیچ میں لے آتے ہیں, بھارت سے کمپیریزن شروع کر دیتے ہیں, جو کہ تھوڑا سا مس پلیسڈ ہے. ایک لارجر جیو اسٹریٹجک پوزیشن جو ہے انڈیا کی ہے, جو ایک جس طرح انڈیا کو پروجیکٹ کیا جا رہا ہے, وہاں پہ انویسٹمنٹ آ رہی ہے, وہ اس کی ایک بیک گراؤنڈ ہے. وہ کچھ ایمبیسڈرز کی کوششوں سے وہ بدلنے والی نہیں ہے. کچھ گراؤنڈ ریالٹیز ہیں پاکستان کی, وہ ان کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. میتھڈ پہ پھر بعد میں بات کر لیتے ہیں, آپ اس کو. بالکل صحیح. جی ڈاکٹر ملیہ, وڈ یو لائک ٹو ایڈ سم تھنگ ٹو اٹ؟ میتھڈ کی بات کر رہی ہیں تسنیم صاحبہ, وہ میرا بھی یہی آپ سے سوال تھا اب یہاں کہ شاید اگر بہتر ہوتا کہ اگر وہ شاید تنقید یہ کر لیتے بٹ اس طرح پبلک نہ کرتے, ٹیلی وائزڈ ایڈریس نہ ہوتا, صرف امبیسڈرز اور ان کے درمیان یہ گفتگو رہ جاتی, تو شاید اتنا سخت رد عمل نہ آتا. دیکھیں عارفہ, خامیاں ہر جگہ ہوتی ہیں اور شکایات بھی آتی ہیں سرکاری محکموں کے بارے میں اور سرکاری افسران کے بارے میں, لیکن جو طریقہ کار ہونا چاہیے وہ یہ ہے کہ اس کو پوری طرح سے انویسٹیگیٹ کیا جائے اور پھر دوسری سائڈ کو بھی موقع دیا جائے ایکسپلین کرنے کی پوزیشن. اس طرح سے پبلکلی آپ سینئر ہمارے جو ہیں فارن سروس کے آفیسرز اور بلکہ پوری منسٹری کو, پوری سروس کو اس طرح سے پبلکلی ہیومیلیٹ کرنا اور ٹیلی وائز طریقے سے ان کو ڈانٹنا, میں سمجھتی ہوں کہ بالکل ہی غیر مناسب تھا. اٹ واز اناپروپریٹ اینڈ انکالڈ فار. اگر سیریس ہے پرائم منسٹر کہ خامیاں کو دور کرنا ہے, اور میں سمجھتی ہوں کہ کمیونٹی سروس ایک بہت اہم پہلو ہوتا ہے ہر مشن کا, ہر ایمبیسی کا جہاں ہماری کمیونٹی موجود ہے, تو اگر وہ سیریس ہیں تو انہیں ایک ٹاسک فورس بنا دینی چاہیے. میں تو بہت دفعہ ایڈوکیٹ بھی کرتی رہی ہوں کہ ویسے تو کہہ رہے ہیں کہ جی سول سروس کے ریفارمز لے کے آ رہے ہیں, تو میں سوال یہ کرنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ نے خامیوں کو دور کرنا ہے اور مائنڈ سیٹس بھی چینج کرنا ہے جو آپ کی نگاہ میں مناسب نہیں ہے, تو اپوائنٹ اے ٹاسک فورس یا گیٹ ان ٹو اے پرائیویٹ کانورسیشن. فارن منسٹری کے جو سینئر لوگ ہیں
ان سے آپ بات چیت کریں اور انہیں کہیں جی یہ چیزیں جو ہیں باٹل نیکس ہیں, ڈیلیز ہیں, جو بھی کچھ ہے ریموو کریں. میں یہ بھی پھر کہوں گی کہ وہ فیکٹس پہ بیس نہیں تھے جو ان کے ریمارکس تھے, بیکاز دیکھیے ہر مشن اور ہر ایمبیسی کا جو پرائمری رول ہوتا ہے, آف کورس سرونگ دا کمیونٹی بہت اہم رول ہے, مگر جو پرائمری رول ہے جس کی بات ہی نہیں کی, اور انہوں نے ڈپلومیٹس کو جج کر لیا اس بیسس پہ, صرف ایک پارشل بیسس پہ. پرائمری رول جو ایمبیسی کا ہوتا ہے, میں 3 ایمبیسیز کو ہیڈ کر چکی ہوں, 3 کی ایمبیسیز کو, اٹ از ٹو ڈیفینڈ پاکستان's نیشنل انٹرسٹ, ٹو پرسیو پاکستان's فارن پالیسی گولز, جو ایک ڈپلومیٹک سیکشن کا کام ہے. جو کمپلینٹس انہوں نے وائس کیے وہ کاؤنسلر میٹرز کے ریلیٹڈ تھے, جس کا تسنیم نے بھی ابھی تذکرہ کیا. اور کاؤنسلر سیکشن جو ہوتا ہے ایک ایمبیسی کا, اس میں جو کام چلتا ہے اس کا جو آپ ریفر بیک کرتے ہیں وہ مختلف اور محکموں کو کرتے ہیں, یا وہ نادرا کو کرتے ہیں یا وہ منسٹری آف انٹیریئر کو کرتے ہیں. تو آئی تھنک دا پرائم منسٹر شوڈ بی بیٹر بریفڈ, ہی شوڈ اسپیک آن دا بیسس آف فیکٹس. اور دوسرا یہ کہ اس طرح سے پبلکلی ڈانٹنا, ہیوملیٹ کرنا اور ریڈیکیول کرنا. دیکھیے عارفہ, آئی ڈونٹ نو اگر آپ اف یو آر اویئر, جو ہیڈ لائنز لگی ہیں آج انڈین میڈیا میں ان کو آپ دیکھ لیجئے. کیا ضرورت تھی اس طرح سے کمپیئر کرنے کا؟ کیا ضرورت تھی کہ وہاں پر ہیڈ لائن ایک لگی ہے, پرائم منسٹر آف پاکستان شیمز پاکستانی ڈپلومیٹس اینڈ پریزز انڈین ڈپلومیٹس. دیکھیے یہ تو پھر ہونا تھا نا, یہ تو آئی ایم ناٹ سرپرائز کہ اس طرح سے ہوا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ ضرورت اب یہ ہے کہ کریکٹیو ایکشن شوڈ کم فرام دا پرائم منسٹرز آفس. اٹ شوڈ بی میڈ کلیئر کہ ہی ڈز ریسپیکٹ آر ڈپلومیٹس, ہی ریسپیکٹس فارن منسٹر. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ ضروری ہے کہ کوئی کریکٹیو ایکشن لینا چاہیے, بیکاز ہی ہیز لیفٹ دا فارن سروس ڈیمورلائزڈ. میرے بھی بہت فارمر کولیگز ہیں فارن منسٹری میں. ایک نے مجھے کہا کہ وی آر شیل شاکڈ کہ the way we have been compared with Indian diplomats, also the way we have been evaluated. تو میں سمجھتی ہوں کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر خامیوں کو ریموو کرنا ہے تو there is a better way to go about it. آپ ریفارمز کیجئے, ضرور کیجئے, they will be welcomed by the foreign ministry itself. مگر اس طرح سے کرنا and to misunderstand, misconstrue and misinterpret کہ رول کیا ہوتا ہے ہماری مشنز کا, yes, serve the community but also protect Pakistan's national interests and pursue foreign policy. یہ میرا خیال ہے ان کو مد نظر رکھنا چاہیے, and I hope کہ the next time he speaks he doesn't televise it, because اس سے تو لگتا یہ کہ یہ پبلک شو کے لیے کیا گیا تھا. تو اگر میں نے جیسے کہا کہ اگر وہ سنجیدہ ہیں ریفارم کے بارے میں تو پھر کریں, اناؤنس کیجئے, ٹاسک فورس بنائیے. جی ملیحہ صاحبہ, تو یہ جو بار بار ریفارم کی بات ہے, یا جو جیسے تسنیم صاحبہ نے بھی ذکر کیا کہ جو کاؤنسلر لیور کی ٹاسکس ہیں ان کے اندر شکایات تو بہت آتی ہیں, کین دا فارن آفس پلے اینی کائنڈ آف اے رول ان امپروونگ دیم؟ دیکھیے اوور آل تو مشن از ہیڈڈ بائی دی ایمبیسڈر. سو سنس میں رہ چکی ہوں ایمبیسڈر, the buck stops with the ambassador. Then it's up to the ambassador to take up that issue with the concerned department, whether اگر وہ انٹیریئر ہے یا نادرا ہے, یا جیسے کہ تسنیم نے کہا کہ مختلف اور جگہوں پہ بھی ایسرٹین کرنے کے لیے لوگوں کی آئیڈینٹی, لوگوں کی اٹیسٹیشن کے لیے. سو دیر از یعنی دیکھیے اس میں انٹر منسٹیریل کوآرڈینیشن کا بھی بہت بڑا پہلو ہے. تو اگر آپ کنسٹرکٹیو طریقہ اختیار کرنا چاہتے ہیں اور ساتھ عزت دیتے ہیں لوگوں کو, دیکھیے عزت کے بغیر کوئی کام نہیں کرتا, یہ میں آپ کو بتا دوں, اور یہ بڑی فنڈامنٹل اور بیسک چیز ہے. تو خامیاں تو پرائم منسٹر کی گورننس میں بھی ہے, تو اس کو دور کرنے کے لیے میرا خیال ہے ان کو سیریس ہونا چاہیے اور ایک ٹاسک فورس بنا کے, اور اس میں پھر انٹر منسٹریل. جی تسنیم صاحبہ, آپ اس وقت میتھڈ کی جو آپ بات کر رہی تھیں, کیا وہی جو جیسے ڈاکٹر ملیحہ لودھی صاحبہ نے ذکر کیا ہے کہ دی ایشو واز کہ اس کو ٹیلیوائز کرنا یا اس طرح ڈانٹنا, یا جس ٹون میں انہوں نے گفتگو کی وہ بھی بہت اس کے اوپر بھی رد عمل آیا ہے؟ جی دیکھیے انوائس کانفرنسز بڑے ریگولرلی ہوتی ہیں اور وہ ان کیمرہ ہوتی ہیں. ان کو ایک پورشن جو کہ آپ چاہتے ہیں کہ پبلک میں چلا جائے وہ ٹیلی وائز ہو جاتا ہے, باقی جو ڈیلیبریشنز ہوتی ہیں وہ آف ان کیمرہ ہوتی ہیں, اس کو اس طرح ٹیلی وائز نہیں کیا جاتا. پرائم منسٹر کو ظاہر ہے کوئی رپورٹس ملی ہوں گی, کوئی ان کی شکایات ہوں گی,
तो वो चीज़ें एक इन कैमरा मीटिंग में हो सकती थी, और इनवॉइस कॉन्फ्रेंसेस में जो होती रही हैं उसमें रिपीटेडली हेड्स ऑफ गवर्नमेंट को इंक्लूडिंग दिस प्राइम मिनिस्टर बार बार बताया गया है कि हमारे इश्यूज़ क्या हैं, क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या करने की ज़रूरत है, या गल्फ़ की जो मुल्क ममालिक हैं पर्टिकुलरली जिनके बारे में बहुत ज़्यादा बात की गई कि वहाँ पे इश्यूज़ क्या हैं, उन गवर्नमेंट के साथ किस तरह टेकअप करना है या क्या होना चाहिए। फिर हमारे मिशंस की स्ट्रेंथ की भी बात है, सर्विस की स्ट्रेंथ की भी बात है। टोटल 500 लोग हैं, आप इंडिया से कंपेयर तो करते हैं, उनका नंबर डबल ट्रिपल है हमसे। तो फिर रिसोर्सेज की बात की कि आप हमसे मांगें हम आपको दे देंगे, ऐसी बात नहीं है कि रिसोर्सेज मांगे नहीं जाते, मिलते नहीं हैं। उस वक्त कहा जाता है कि ऑस्टेरिटी हो रही है। तो पब्लिकली मुझे समझ नहीं आई कि इससे क्या अचीव किया गया कि आपने अपनी पूरी फॉरेन सर्विस को ह्यूमिलिएट किया पब्लिकली। इंडिया में आप दे हैड अ फील्ड डे, उनके आप हेडलाइंस देखती, उनके चैनल्स पे, उनके न्यूज़पेपर्स में कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने इंडिया की फॉरेन सर्विस को तो बहुत अच्छा कहा और पाकिस्तान की फॉरेन सर्विस को पब्लिकली उनको इबरेटेड दैम और उनकी इंसल्ट की। तो मुझे समझ नहीं आया कि इससे अचीव क्या हुआ सिवाय इसके कि आप अपनी पूरी सर्विस को डीमोरलाइज कर दिया। जी मैं आपकी यहाँ बात काट रही हूँ क्योंकि ऑब्वियसली जब ये रद्द अमल आया तो आज जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं फवाद चौधरी साहब, वो भी उन्होंने भी इसका जिक्र किया और उन्होंने एक वाकया सुनाया कि गालिबन दिस वाज ट्रिगर्ड बाय उनके पास एक शिकायत आई, एक खातून थी, उनके साथ शायद ज्यादती की गई और वो जब एम्बेसी गई शिकायत करने की कोशिश की गई तो आगे से उनको ये जवाब मिला कि आपको तो हमें पुलिस के हवाले कर देना चाहिए था। अपेरेंटली समथिंग टू दिस इफेक्ट जो आज फवाद चौधरी साहब ने भी वाकया सुनाया है। सो अगेन वही कि क्या कोई ऐसे रीट्रेनिंग का भी यहाँ इशू है कि शायद लोग जो आते हैं शिकायत लेके उनको उस किस्म की रिसेप्शन नहीं मिलती जो वो चाहते हैं? देखिए, एक तो हमारे मिशंस के ऊपर बहुत लोड होता है। सऊदी अरेबिया में आप अपनी कम्युनिटी का साइज़ देखिए और वहाँ पे 2 मिशंस हैं आपके, एक जद्दा में काउंसलेट है और एक रियाद में एम्बेसी है। हमारी एम्बेसी वहाँ पे डिस्पाइट द फैक्ट कि सऊदीज़ ने कोविड की वजह से कंप्लीट बैन किया हुआ था कि वहाँ पे डिप्लोमेटिक एनक्लेव में कोई कम्युनिटी के लोग नहीं आ सकते, उनके साथ बहस मुबाहिसा करके इजाज़त ली और वहाँ पे लोगों को फैसिलिटेट किया। तो जो लोग जॉबलेस हो गए थे उनको अगर याद हो कि 2 साल पहले भी जब लोगों को निकालना शुरू किया था उससे पहले हमारे काउंसलेट और एम्बेसी के लोग उनके लिए फूड अरेंजमेंट करते रहे, उनके रहने का बंदोबस्त करते रहे। वो चीज़ें कभी, क्योंकि वो नॉर्मल हमारे फंक्शंस में शामिल हैं, लेकिन उनका कभी एक्नॉलेजमेंट या अप्रिसिएशन नहीं होती। एक ऑड केस लेके उसको बना लिया जाता है। और दूसरी बात ये है कि ये एक अगर किसी इंडिविजुअल, पहली बात तो ये है कि इसको वेरीफाई होना चाहिए, इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए थी कि वाकई खातून को ये कहा गया या नहीं कहा गया। दोनों साइड्स को, जैसे डॉक्टर लोधी ने भी कहा, सुनना चाहिए था। दूसरी बात ये है कि अगर किसी एक बंदे ने ये कह दिया, कोई नादरा के एम्प्लॉई ने या किसी ने, तो उसके ऊपर एक आदमी के ख़िलाफ़, एक इंडिविजुअल के ख़िलाफ़ एक्शन हो सकता था। इसके लिए आपको पूरी फॉरेन सर्विस ऑफ पाकिस्तान को ह्यूमिलिएट करने की ज़रूरत नहीं थी और उससे आपने कुछ अचीव नहीं किया, आपने सिर्फ एक पूरी सर्विस को डीमोरलाइज कर दिया है। जी डॉक्टर मलिया, वी रनिंग आउट ऑफ टाइम, वेरी क्विकली और कंक्लूडिंग रिमार्क्स। जी वेरी क्विकली, मैं सिर्फ उस बात पे भी कमेंट करना चाह रही हूँ जो प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि इंडियन डिप्लोमेट्स ने उनकी मुल्क में इन्वेस्टमेंट लेके आए। दुनिया का कोई मुल्क नहीं है जहाँ इन्वेस्टमेंट गई है बगैर उस मुल्क की अपनी पॉलिसीज़ के, उसकी स्ट्रेंथ ऑफ द इकोनॉमी, मार्केट साइज वगैरह। ये सोचना कि कोई एम्बेसी जो है वो इन्वेस्टमेंट प्रमोट कर सकती है उस स्केल पे, जिस तरह से प्राइम मिनिस्टर का तवक्को है, मेरा ख्याल है अगेन he needs to be better briefed कि इन्वेस्टमेंट जाती कैसे है और क्यों। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे 2 मेहमानों का, उन्होंने हमारे साथ गुफ्तगू। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे हम एक छोटा सा ब्रेक और फिर हम बात करेंगे क्वेटा की। स्टे विद अस।
वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे क्वेटा में पेश आने वाले एक अफसोसनाक वाक़े का। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जो क्वेटा पुलिस है उसका ईगल स्क्वाड जो है वो गुज़िश्ता शब क्वेटा की सरियाब रोड के ऊपर एक कार को उसने रुकने का इशारा किया, मगर कार रुकी नहीं तो 4 एहलकारों ने उसके ऊपर फायरिंग की और उसके नतीजे में एक 22 साला नौजवान फैज़ान उसकी हलाकत हो गई। इसके बाद इलाके के अंदर जो फैज़ान के लवाहिकीन हैं उनकी तरफ से एक भरपूर एहतजाज भी किया गया। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं गालिब निहाद साहब, ये नुमाइंदा है डॉट क्वेटा। वेलकम टू द शो सर। जी सर बताइएगा क्या तफसीलात हैं इस वाक़े की, हुआ क्या और कैसे? जी मामला कुछ यूँ है कि 5 और 6 जो मई है इसकी दरमियानी शब को ईगल स्क्वाड ने क्वेटा का इलाका है सरियाब रोड जहां पर गाड़ी को रुकने इशारा किया। जो ऐनी शाहिदीन है उनका बताना है कि ईगल स्क्वाड ने गाड़ी को रुकने का इशारा किया, ताहम गाड़ी नहीं रुकी और गाड़ी जो है वो जा चुकी थी। तो ईगल स्क्वाड ने लगभग 2 से 3 किलोमीटर गाड़ी का ताक़ुब किया, जिसके बाद सरियाब का इलाका है सदाबहार टर्मिनल, उसके सामने गाड़ी पर फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में फैज़ान जतक नामी नौजवान जाँ बहक हुआ, जबकि इसका एक कज़न टांग में गोली लगने के बाद जो है वो ज़ख्मी हुआ। मामला कुछ यूँ था कि जब ईगल स्क्वाड ने फायरिंग की उसके फ़ौरन बाद ही जो इमदादी टीमें हैं वो आई वहाँ पर। उन्होंने जो ज़ख्मी शख्स था उसे और फैज़ान जतक को जो उस वक्त ज़ख्मी था उसे क्वेटा के सिविल हस्पताल मुंतकिल किया। ताहम ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए फैज़ान जतक रास्ते में ही खालिक हकीकी से जा मिला। बात की जाए अगर इस पूरे वाक़े की तो इस वक्त तो FIR भी दर्ज की जा चुकी है उन 4 एहलकारों के ख़िलाफ़। इसके अलावा FIR में कत्ल और इक़दाम कत्ल की दफ़ात शामिल की गई हैं। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत लियाकत शाहवानी ने बताया कि 4 एहलकारों को हिरासत में ले लिया गया है और उन्हें मुअत्तल भी कर दिया गया है। और इस हवाले से सर ये बताइएगा कि कोई तफसीलात सामने आई हैं कि मतलब ये कुछ कहानी के पहले उन्होंने ताक़ुब किया गाड़ी का, फिर क्लियरली उन्होंने एट सम स्टेज गाड़ी रोक के फायरिंग की होगी, अब पीछे से एक चलती गाड़ी पे उन्होंने फायरिंग की और इतनी ज़्यादा की कि एक आदमी जो था वो मोर और लेस इतने ज़्यादा ज़ख्म आए। वो यही इवेंट्स हैं या इसके अंदर हो सकता है कि इस इंसिडेंट के अंदर कोई और भी तफसीलात हो जो बाद में सामने आए? जी जो डॉक्टर्स की मेडिकल रिपोर्ट है उसके मुताबिक फैज़ान जतक की मौत जो है वो एक गोली से हुई है जो उनकी गर्दन के निचले हिस्से से होती हुई सीने से बाहर निकल गई, जो कैजुअल्टी का सबब बनी है। देखें जो ऐनी शाहिदीन हैं उनके बयानात के मुताबिक उनकी रोशनी में देखा जाए तो उन्होंने वाज़े तौर पर बताया है कि ईगल स्क्वाड ने पहले गाड़ी को रुकने का इशारा किया लेकिन गाड़ी नहीं रुकी, जिसके बाद ईगल स्क्वाड ने थोड़ी देर दूर तक उनका ताक़ुब किया और उसके बाद उन्होंने गाड़ी पर फायर कर दिया। ईगल स्क्वाड वाज़े रहे कि ये स्क्वाड बनाया गया है दहशतगर्दों से निमटने के लिए और ये अक्सर रात के औकात में जो है वो शहर में गश्त करते हैं। दूसरी जानिब अगर बात की जाए FIR की तो FIR जो है वो दर्ज की गई है। जो साथ बैठा फैज़ान का कज़न था उसकी मुद्दत में FIR में जो कज़न है उसने वाज़े तौर पर बताया है कि ईगल स्क्वाड ने जब उन्हें रुकने का इशारा किया तो उनकी गाड़ी ज़रा रफ्तार में थी और कुछ दूर बाद जाके ही वो रुक सके, लेकिन उस तब तक जो है वो ईगल स्क्वाड ने फायरिंग कर दी थी। अब ये 2 तरफा कहानी है। एक जानिब अहले खाना जो है जो उनके कज़न है उनका बताना है कि ईगल स्क्वाड ने उनका इशारा किया और गाड़ी की रफ्तार ज़्यादा होने की वजह से वो कुछ दूर बाद जाके रुके। जबकि बात की जाए अगर ऐनी शाहिदीन की तो उनका बताना ये है कि ईगल स्क्वाड ने पहले गाड़ी को हाथ दिया और रुकने का इशारा किया, जिसके बाद गाड़ी कुछ दूर तक गई, जिसके बाद ईगल स्क्वाड ने फायरिंग कर दी। तहम ये तमाम तर सूरत हाल तभी वाज़े हो सकेगी जब मुकम्मल तौर पर इंक्वायरी रिपोर्ट सामने आएगी। पुलिस ने भी इस हवाले से 3 रुकनी आला अफसरान पर मुश्तमिल एक कमेटी बनाई है जो मामले की इंक्वायरी कर रही है और IG पुलिस बलूचिस्तान ने भी इस हवाले से रिपोर्ट तलब की दी गई है। कब तक इन्होंने अपनी रिपोर्ट मुकम्मल करनी है? जी डेडलाइन का तो अभी तक वाज़े नहीं हो सका और ना ही इन्हें कोई डेडलाइन दी गई है। तहम जो 4 ईगल स्क्वाड के एहलकार हैं वो इस वक्त पुलिस की हिरासत में हैं और ज़ेर तफ्तीश हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमसे बात की। आज के लिए बस इतना ही। नाउ वी विल बी बैक ऑन मंडे।